سیدہ کائنات کے صدقے، سیدہ کے اولاد کے صدقے الہ العالمین، اس دیار جہر میں بھی پروردگار عالم ہمیں عزت کی اور شان کی زندگی عطا فرما اور ایمان کی موت نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. وحق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ.